السلام علیکم ناظرین، میں آج آپ کو 36 سلاٹ پنکھا وینڈ کرنے کا طریقہ سکھائیں گے کہ مشین کے ساتھ کیسے وینڈ کیا جاتا ہے، اور جو دوست کام سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ویڈیو کو دیکھیں تاکہ وہ ان کو بھی سمجھ آ سکے۔ اسٹیٹر ہم نے یہ مشین میں فٹ کر دیا ہے، پھر اس کے بعد اسٹارٹ کا بٹن دبائیں گے تو آپ کے سامنے مشین چل جائے گی، اور اس طرح یہ ہماری کوئل بننی شروع ہوگی ہے جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے۔ تو اس طرح یہ ہمارا ایک کوئل پورا ہو گیا ہے۔ یہ جیسے ہی کوئل پورا ہوگا تو یہ ہماری مشین رک جائے گی۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک کوئل ہمارا پورا ہو گیا، اب ہم اس کو نکال کے اگلے کوئل پہ شفٹ کریں گے۔ تو اس طرح اس کی سیٹنگ کر کے مشین میں فٹ کر کے پھر اسے دوبارہ سے آپ کو دکھائیں گے دوسرا کوئل بنانے کا طریقہ۔ یہ بعض ٹائم اسٹیٹر میں تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے فٹنگ میں تھوڑا سا مسئلہ آ جاتا ہے، تو اس لیے ہم نے ویڈیو کٹ نہیں کی، آپ کے سامنے دکھا رہے ہیں جیسے کہ آپ کو بھی نظر آئے۔ اس طرح پھر ہم دوبارہ مشین سٹارٹ کر رہے ہیں، اور یہ ہمارا دوسرا کوئل اس طرح آپ کے سامنے مکمل ہونے لگا ہے جو کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح جو دوست نئے الیکٹریشین بھائی بجلی کا کام سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے یوٹیوب کو اور ٹک ٹاک کو فالو کریں، تاکہ ہم ان کے لیے ڈیلی ایک ویڈیو بنائیں گے بہت ہی زیادہ سادہ اور آسان طریقے کے ساتھ، تاکہ ان کو ہمارا ویڈیو دیکھ کر کوئی نہ کوئی فائدہ ہو، اور تاکہ وہ اپنا کام خود کر سکے۔ آپ کو انشاءاللہ اتنی سمجھ آ جائے گی کہ آپ اپنا کام خود کر سکیں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں ہمارے دوسرے کوئل بھی مکمل ہو گیا ہے۔ اب ہم نے مشین میں اسٹیٹر لگا کے تیسرا کوئل ابھی سٹارٹ کریں گے۔ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں تیسرا کوئل ہمارا سٹارٹ ہو گیا، یہ میٹر کی طرف آپ دیکھ رہے ہیں میٹر ہمارا چل رہا ہے، اور یہ ساتھ ساتھ ہماری تیسرا کوئل بھی اب آپ کے سامنے بن رہا ہے۔ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی، لیکن ہم نے اسکپ نہیں کیا تاکہ آپ کو سب کچھ نظر آئے۔ جس طرح آپ دیکھیں ہمارا تیسرا کوئل بھی مکمل ہو گیا ہے، اور جو دوست پنکھے کے بارے میں یا کسی بھی بجلی کے چیزوں کے بارے میں ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمیں میسج کریں، انشاءاللہ ہم ان کا بھرپور ساتھ بھی دیں گے، اور انشاءاللہ جو جتنی بھی سمجھ آئے گی ان کو اچھے طریقے سے گائیڈ بھی کریں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چھوٹا کوئل بھی ہم نے شروع کر دیا ہے، اور یہ آپ کے سامنے یہ ہمارا چھوٹا کوئل بن رہا ہے۔ باقی انشاءاللہ جس طرح ہی ٹائم گزرے گا اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے لیے مکمل ویڈیو لائیں گے، استری کس طرح ٹھیک کرتے ہیں، واشنگ مشین کس طرح ٹھیک کرتے ہیں، LED بلب کس طرح ٹھیک کرتے ہیں، باقی اور جتنی چیزیں ہیں بجلی کی انشاءاللہ آپ کو سب کچھ آہستہ آہستہ ہم آپ کو دکھائیں گے، سمجھائیں گے بالکل آسان طریقے کے ساتھ۔ اس طرح آپ دیکھیں ہمارا ایک کوئل اور مکمل ہو گیا ہے، اور یہ اب ہم 5واں کوئل کو، یہ ہمارا 36 سلاٹ پنکھا ہے، اور اس میں اندر جون سے ہوتے ہیں 6 کوئل ہوتے ہیں، اندر 6 کوئل ہوتے ہیں، اور اسی طرح ہمارے 6 کوئل کا سیٹ مکمل ہوگا تو یہ اندر کی وینڈنگ ہماری مکمل ہو جائے گی، اور انشاءاللہ باہر کی وینڈنگ کے بارے میں بھی ہم آپ کو ویڈیو کر کے مکمل پنکھا اوپن کرنے سے لے کر فٹ کرنے تک، ہم آپ کو کنیکشن کرنے تک سب ویڈیو آپ کو ایک ایک کر کے ہم بنائیں گے جس طرح ہمیں ٹائم ملے گا، تو اس طرح آپ کو سمجھنے کے لیے بہت ایزی ہو جائے گا۔ انشاءاللہ مشین میں کس طرح اسٹیٹر کی فٹنگ کرتے ہیں وہ بھی ہم آپ کو ایک مکمل ویڈیو بنا کے دکھائیں گے۔ اس طرح ہمارے 5 کوئل مکمل ہو گئے، اور آخری کوئل جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں اب ہم اس کی سیٹنگ کر کے ابھی اس کو
ہاتھ سے گھمائیں گے تاکہ اس میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ ابھی فی الحال مسئلہ کوئی نہیں ہے، یہ اب ہم اسٹارٹ کریں گے اور یہ آخری کوئل بھی اس طرح مکمل ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ہمارے چینل کو فالو کریں، خاص طور پر جو بجلی کا کام سیکھنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم ان کے لیے بہت ہی سادہ اور اچھے طریقے سے ویڈیو بنائیں گے، اور وہ دیکھیں گے تو جلد ہی ان کو سمجھ آ جائے گی۔ اور کنیکشن کرنے کے بارے میں بھی ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھ لیں ہمارے آپ کے سامنے بہت ہی اچھے طریقے سے ہمارا ایک کوئل کا سیٹ مکمل ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ دوسرے